बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बच्चों के बारे में वैक्सीन के मुतालिक कुछ बातें करते हैं। पाकिस्तान में 15, 16, 17 साल के बच्चों की वैक्सीन की मंजूरी दी गई है और ये फाइज़र वैक्सीन जो है उस वैक्सीन की मंजूरी दी गई है। और ये भी कहा गया है कि अगर 5 से 12 साल से ऊपर वालों को अगर लगवाना है आपने तो आप लगवाएं, लेकिन वो आपके अपने रिस्क पर है, हुकूमत के ऊपर उसका रिस्क नहीं है। लेकिन अगर दुनिया में देखें कि कहाँ कहाँ पे बच्चों को वैक्सीन शुरू हुई, तो अमेरिका एक ऐसा मुल्क है कि जिसमें 12 साल से ऊपर के बच्चों को, चाइना एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे बच्चों को वैक्सीन लगाई जा रही है। और हाल ही में मैंने देखा कि फाइज़र के जो रिज़ल्ट्स आए हैं, 5 साल से ऊपर के बच्चों को, 11 साल के बच्चों को, वो तकरीबन 2000 से ऊपर बच्चों पे ट्रायल किया गया। तो उन बच्चों को देखा गया कि उनको उसी तरीके से 2 डोज में वैक्सीन दी गई, फाइज़र वैक्सीन के पहले ट्रायल शुरू में 16 साल तक आ चुके थे, लेकिन इसके बाद उन्होंने बच्चों में ट्रायल किया और 12 साल से ऊपर के बच्चों को उन्होंने देखा कि उनको लगाना महफूज है। इसके बाद फाइज़र के अभी जो डाटा आया है, और मुझे उम्मीद है कि अगले चंद दिनों में आप ये सुनेंगे कि फाइज़र के मंजूरी मिल गई है 5 साल से ऊपर के बच्चों को। अब इसमें जो डोज है उन्होंने 1/3 कर दी है तकरीबन। जो मॉडर्ना की वैक्सीन की डोज हम लोग अडल्ट लगवाते हैं, और उसके अंदर जो मैसेंजर आरएनए की अमाउंट है वो 100 माइक्रोग्राम है, जबकि उसके मुकाबले में जो फाइज़र वैक्सीन है, फाइज़र की एक डोज के अंदर 30 माइक्रोग्राम के अमाउंट है। लेकिन उन्होंने बच्चों में 5 साल से 11 साल के बच्चों को जो वैक्सीन दी, उसकी अमाउंट उन्होंने 1/3 कर ली, तकरीबन 10 माइक्रोग्राम। और इसके बाद इन्होंने 2 डोज में उसी तरह लगाया, पहली डोज और 21 दिन के वक्फों के बाद दूसरी डोज। और उनके अंदर 2 अहम बातें नोट की गई। एक तो ये अहम बात दी गई कि इस उम्र के बच्चों के अंदर कोई मायोकार्डाइटिस नहीं देखा गया। 2000 से ऊपर के बच्चे, 2268 बंदे, 2268 बच्चों के अंदर मायोकार्डाइटिस की शिकायत नहीं, मायोकार्डाइटिस या पेरिकार्डाइटिस की शिकायत नहीं हुई। ये वो शिकायत थी जो 12 साल से ऊपर के बच्चों को कुछ देखी गई थी। और ये मर्दों में, मेल बच्चों में ज़्यादा देखा गया था, कुछ फीमेल बच्चों में भी देखा गया था। लेकिन इस उम्र के बच्चों के ये वैक्सीन दी गई तो उनके अंदर इस किस्म के साइड इफ़ेक्ट नहीं देखे। एक तो ये बात थी। दूसरी अहम बात ये थी कि 1/3 डोज देने के बावजूद, यानी 10 माइक्रोग्राम डोज देने के बावजूद देखा गया 4 हफ्तों के बाद, तो इनके अंदर जो एंटीबॉडी की अमाउंट था, मिकदार थी, तकरीबन उतनी ही थी जितनी 12 साल से बड़े बच्चों को लगाई गई और उनके अंदर एंटीबॉडी पैदा होती है। तो इसलिए ये एक अच्छी बात है, क्योंकि बच्चे पाकिस्तान की जनरेशन के बहुत ज़्यादा तादाद में हैं और बच्चे हमेशा कैरियर भी होते हैं। और डेल्टा वायरस ऐसा है कि बच्चों को भी मुतासर कर रहा है। डेल्टा वायरस की रिसेंट जो रिपोर्ट है वो ये है कि क्यूबा जो था, जो 2020 में जब कोरोना आया तो बच्चों में जो वेरिएंट था, बच्चों को मुतासर उसने नहीं किया। लेकिन जो अब वेरिएंट आया है, जिसको डेल्टा वेरिएंट है, क्यूबा एक कैरेबियन का मुल्क है, और उसमें तकरीबन 1,11,700 बच्चों को कोरोना हुआ है। और उसमें आप देखें कि ब्रेस्ट फीड बच्चों में भी हुआ है, तकरीबन 7,500 बच्चों में ब्रेस्ट फीड
بچوں کو بھی کرونا ہوا ہے، اور اس کے اندر تقریباً 1 سال سے کم عمر کے بچے 236 کے قریب ہیں۔ ایک اور ویکسین بچوں میں شروع کرنے کی وجہ یہ تھی کہ ڈیلٹا وائرس کی وجہ سے جو کیوبا کے اندر ہے 12 بچوں کی ڈیتھ ہوئی، اور ان میں سے 3 بچے ایسے تھے جن کی عمریں 3 ماہ سے کم تھیں۔ تو اس لیے کیوبا نے اگست 2021 میں اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے کہ یہ بچے متاثر ہو رہے ہیں اور بچوں میں اموات بھی آ رہی ہے، تو ان کی اپنی بنی ہوئی ویکسین، کیوبا کی اپنی بنی ہوئی ویکسین، اور اسی کا نام ہے سوبیرینا 2۔ سوبیرینا 2 ایک کانجوگیٹڈ ویکسین ہے۔ جیسے میں نے آپ لوگوں کو یاد رکھنے کے لیے کہا کہ جو فائزر اور مڈرنا ہے وہ میسنجر آر این اے ویکسین ہے، اور ان کے اندر میسنجر آر این اے کی خاص اماؤنٹ رکھی جاتی ہے اور ساتھ اس کے ویکسین بنائی جاتی ہے۔ اسی طرح سوبیرینا 2 جو ہے یہ کانجوگیٹڈ ویکسین ہے۔ کانجوگیٹڈ کا ویکسین کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر اسپائک پروٹین بنانے والی وائرس کا حصہ ڈالا گیا، پورا وائرس نہیں ہے، وائرس کا وہ حصہ اس کو اٹینویٹ کر کے وائرس کا وہ حصہ جو اسپائک پروٹین بناتا ہے وہ، اور اس کے ساتھ جو ہے ٹیٹنس ٹاکسائڈ کا اینٹیجن ساتھ لگایا گیا، اور یہ دیکھا گیا کہ ان کی ایفیکیسی تاکہ برقرار رہے۔ اور اگست میں کیوبا نے 2021 میں بچوں میں سوبیرینا 2 اپنے ملک کی ہی بنائی ہوئی ویکسین کو لگانا شروع کیا ہے تاکہ بچے محفوظ ہو سکیں۔ اسی طرح ایران نے بھی جون 2021 میں ایمرجنسی طور پہ اسی سے پیرالل کانجوگیٹڈ ویکسین جو ان کی اپنی ویکسین ہے اور سوبیرینا 2 کے حساب سے وہ لگانا شروع کی۔ اب سوبیرینا 2 دوسری ویکسین فائزر ویکسین سے ایک تو اس کے کنٹینٹ کی وجہ سے، میکانزم ایکشن کی وجہ سے تھوڑا سا مختلف ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کی ڈوزیں 3 ہیں۔ پہلی جو ڈوز دی جاتی ہے اس کے 28 دن کے وقفوں کے بعد دوسری ڈوز دی جاتی ہے، جبکہ فائزر کی ویکسین 21 دن کے وقفوں کے بعد دی جاتی ہے، اور اس کے بعد تیسری ڈوز دی جاتی ہے، اس کا نام ہے سوبیرینا پلس، وہ 56 دن کے بعد 56 دن کے بعد دی جاتی ہے۔ تو انہوں نے جو موجودہ ویکسینیشن شروع کر دی ہے بچوں میں، تو ان کے اندر ابھی اگست اور 4 ہفتے ہو گئے ہیں، تو ان میں دیکھ رہے ہیں، اب کمپلیٹلی اس کے ریزلٹس کو واچ کر رہے ہیں کہ اس کے اندر اینٹی باڈی کا کیا رسپانس ہے یا نہیں ہے۔ لیکن یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ان بچوں کے اندر سائیڈ ایفیکٹس کم آ رہے ہیں ایز کمپیئر ٹو بڑے۔ تو انشاءاللہ پاکستان میں بھی ویکسین جو ہے وہ بہت جلد شروع ہو جائے گی۔ ایک اور سوال یہ ہے کہ کیا انفلوئنزا ویکسین اور کرونا ویکسین کو اکٹھا دیا جا سکتا ہے؟ بالکل دیا جا سکتا ہے، کہ جیسے MMVR تھی ویکسین، وہ ویکسین MMR میزل، ممپس، روبیلا، ویریسیلا کی چاروں ویکسین کو اکٹھا دیا جاتا تھا تو کوئی خاص ریئیکشن نہیں دیا جاتا تھا۔ شروع میں تو یہ کہا گیا تھا کہ کرونا کی ڈوز میں اور انفلوئنزا کی ویکسین کے ڈوز کے درمیان کم از کم 1 ماہ کا وقفہ ہونا چاہیے، لیکن اب سائنٹسٹ نے یہ بتا دیا ہے، کیونکہ اگلا مہینہ انفلوئنزا کا آنے والا ہے، اکتوبر سے پہلے جو امیونو کمپرومائزڈ لوگ ہیں، جو بڑی عمر کے لوگ ہیں، وہ انفلوئنزا کی شاٹ لگوائیں اور ساتھ اس کی اگر ویکسین کی شاٹ لگوائیں تو اس سے کوئی زیادہ اس سے ایک دوسرے کے ساتھ کوئی ریئیکشن نہیں ہوتا۔ اس لیے امید ہے میرے پاکستان کی حکومت سے بھی، وہ بھی بچوں میں 12 سال سے اوپر کے بچوں کو لازمی قرار دیں گے، اور جیسے جیسے ڈیٹا اسٹیبلش ہوتا جا رہا ہے وہ 5 سال سے اوپر کے بچوں کو بھی لگانا شروع کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بہت جلد اس وبا سے نجات دے گا، اور ویکسین کے ذریعے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کرونا پر بہت جلد قابو پایا جا رہا ہے، اور انشاءاللہ ہم اس پہ بہت جلد قابو پا لیں گے۔